दोस्तों, पहलगाम अटैक को लेकर एक बहुत बड़ी वीडियो सामने आई है जिसे देखकर आप शॉक हो जाएंगे, जिसका देखना अब तमाम लोगों के लिए बेहद ज़रूरी है। और दोस्तों, इस मामले पर असदुद्दीन अवैसी साहब ने बहुत बड़ा बयान दिया है। तो क्या है पूरी खबर, इस वीडियो में देखते हैं। सब पूछकर उन्होंने मासूम लोगों को वहां पर उनका कत्ल किया है। ये उरी और पुलवामा से ज्यादा कंडेमनेबल इंसिडेंट है। ये जम्मू कश्मीर के पहलगाम में हुए आतंकी हमले में 28 सैलानियों को मौत के घाट उतार दिया गया। आतंकियों ने भले ही हमले के जरिए भारत में हिंदुओं और मुसलमानों को आपस में भिड़ाने की कोशिश की हो, लेकिन देश में हिंदू मुस्लिम के इस माहौल के बीच इस हमले के बाद एक शख्स ने अपने रिएक्शन से पूरे हिंदुस्तान का दिल जीत लिया। हम बात कर रहे हैं AIMIM चीफ असदुद्दीन ओवैसी की। पहलगाम में हुए हमले के बाद ओवैसी का रिएक्शन जबरदस्त ट्रेंड कर रहा है। ओवैसी ने पहलगाम हमले के बाद जो कहा वो आपको सुनना चाहिए। जैसा कि आप लोग जानते हैं कि कल पहलगाम में व मीडोज में दहशतगर्दों ने, टेररिस्ट ने उस माउंटेनियस एरिया में वहां पर इंडिस्क्रिमिनेट तरीके से और मजहब पूछकर उन्होंने मासूम लोगों को वहां पर उनका कत्ल किया है। हम इसकी सख्त से सख्त अल्फाज में इसकी मजम्मत करते हैं, कंडेम करते हैं और हम उम्मीद करते हैं कि हुकूमत इन दहशतगर्दों को एक सबक सिखाएगी और साथ ही साथ हम जो लोग वहां पर जिनको कत्ल किया गया, इन टेररिस्ट ने इनको मारा है, हम उन तमाम फैमिलीज के साथ खड़े हैं और हम जो जख्मी हैं हम दुआ करते हैं कि वो जल्द से जल्द सेहतियाब हो। दूसरी अहम बात यह है कि ये एक इंटेलिजेंस फेलियर भी है और हुकूमत को, नरेंद्र मोदी हुकूमत को देखना है कि उनकी डिटरेंस पॉलिसी कितनी कामयाब हो रही नहीं हो रही है। चौथी बात यह है कि उरी हुआ, पुलवामा हुआ, ये उरी और पुलवामा से ज्यादा कंडेमनेबल इंसिडेंट है ये, क्योंकि जो सिविलियन लोग हैं वहां पर जाकर ये टेररिस्ट जो हमारे पड़ोसी मुल्क से जरूर आए हैं और वहां से आकर यहां पर हमारी सरजमीन पर मासूम लोगों को उनकी जान लेते हैं और बड़ा दर्दनाक वाकया है ये, बल्कि ये मैसेकर है। ओवैसी के इस बयान की देश में खूब चर्चा हो रही है, क्योंकि ओवैसी वही शख्स हैं जो देश में मुसलमानों के सबसे ज्यादा हिमायती चेहरों में से एक माने जाते हैं और मोदी सरकार के खिलाफ अपनी बयानबाजी के लिए अक्सर सुर्खियों में भी रहते हैं। लेकिन पहलगाम में हुए आतंकी हमले के बाद ओवैसी ने कहा कि यह हमला उरी और पुलवामा से भी ज्यादा निंदनीय है, क्योंकि इस बार आतंकियों की ओर से आम नागरिकों को निशाना बनाया गया है। ओवैसी ने आतंकी हमले को लेकर सरकार से कार्रवाई करने की अपील की। उन्होंने कहा कि हम उम्मीद करते हैं कि हुकूमत इन दहशतगर्दों को एक सबक सिखाएगी। उन्होंने कहा कि आतंकवाद के खिलाफ देश को एकजुट होकर कड़ा कदम उठाना होगा। ऐसा नहीं है कि AIMIM चीफ ओवैसी पहली बार पाकिस्तान पर उग्र हुए हों। इससे पहले भी कुछ साल पहले जब ओवैसी पाकिस्तान गए थे तो वहां उनसे भारत में मुसलमानों की सुरक्षा पर सवाल पूछा गया, जहां ओवैसी ने पाकिस्तानी एंकर की क्लास लगा दी और कहा था कि मुसलमानों के लिए भारत से ज्यादा सुरक्षित मुल्क कोई नहीं है। आप क्या सोचते हैं ओवैसी के इस बयान पर? अपनी राय कमेंट के जरिए जरूर दें। कश्मीरियों के खिलाफ और कश्मीरी स्टूडेंट्स के खिलाफ जो झूठा प्रोपेगेंडा किया जा रहा है वो रुकना चाहिए। और अगर लोग सोशल मीडिया में या टीवी चैनल के कोई एंकर्स हैं, ये भी मैंने कहा, अगर वो हिंदू मुसलमान नफरत में इजाफा करेंगे तो वो लश्कर तैयबा मुस्कुराएगा उनके ऊपर, पाकिस्तान मुस्कुराएगा उनके ऊपर। आप इस तरह से किसी एक समुदाय को जो इस बाइज्जत इस मुल्क के शहरी हैं और मुसलमानों का इससे कोई ताल्लुक है ना कभी रहेगा, यकीनन हम मान रहे कि इन दहशतगर्दों ने किसी का रिलीजन पूछकर उनकी जान ली, वो कंडेमनेबल है। मेरे पास तो अल्फाज भी नहीं है, मगर अगर आप उसके जवाब में अगर यह करेंगे तो फिर हम उन लोगों को ताकत बख्श देंगे जो इन्होंने इस तरह का टेररिज्म किया। अब ये सरकार के ऊपर है
اور ہم نے انڈس واٹر ٹریٹی کے بارے میں کہا کہ بہت اچھی چیز ہے کہ ہم نہیں بول دیے، مگر آپ بتائیے ہم پانی کہاں رکھیں گے؟ پانی تو کہیں رکھنا پڑے گا نا آپ کو. تو اور اس میں آپ دیکھیے کہ انڈس واٹر ٹریٹی میں جو چناب کا علاقہ ہے وہ پورا پہاڑی علاقے سے پانی جاتا ہے، جہلم کا جو ہے وہ زمینی علاقے سے جاتا ہے، اور ورلڈ بینک اس کا انٹرلوکیٹر ہے. تو اس پر ہم نے کہا کہ اس پر دیکھنے کی ضرورت ہے، اور سرکار جو بھی ایکشن لے گی ہمارے دیش کے تمام لوگوں کو ان کی جان اور مال کو بچانے کے لیے، خاص طور سے اس بزدلانہ وحشیانہ دہشت گرد حملے کے بعد ہم اس کی تائید کریں گے. یہ کوئی سیاسی مسئلہ نہیں ہے، یہ ہمارا نیشنل مفاد ہے، نیشنل انٹرسٹ میں ہے، اور ہم ان کے ساتھ کھڑے رہیں گے. سر یہ آپ نے انڈس واٹر ٹریٹی پہ بولا، تو کیا آپ بول رہے ہیں کہ یہ ایکشن نہیں لینا چاہیے کیا؟ نہیں، میں یہ دیکھیے، آپ نے تو دیکھیے ورلڈ بینک انڈیا اور پاکستان میں بیٹھ کر یہ ٹریٹی کروایا، وہ اس کا انٹرلوکیٹر ہے. بھائی پانی کو کہاں رکھیں گے آپ؟ اچھا ہے آپ نے اچھا اسٹیپ لیا، مانتے ہیں، پانی کہاں رکھیں گے آپ؟ ڈیم بنا لیں. آپ بھائی ڈیم بنائیے نا. اسٹینڈنگ کمیٹی تھی، اس نے بھی اس کو کہا تھا کہ ان کو انڈس نہیں، اب وہ اس میں مت جائیے. میں نے یہ کہا کہ آپ نے لیا ہے جو اسٹیپس کیبنٹ کمیٹی آن سیکورٹی میں لیا آپ نے، ٹھیک ہے، مگر ورلڈ بینک انٹرلوکیٹر ہے اس کا، تو وہ بھی دیکھیں، انٹرنیشنل لا سے دیکھنے کی ضرورت ہے. دوستو اس ویڈیو کو آپ نے پورا دیکھا اور سنا. پہلگام اٹیک کو لے کر ایک نئی ویڈیو سامنے آئی ہے جسے آپ نے اس ویڈیو کے ذریعے سے میں نے آپ کو دکھایا. اور دوستو اس معاملے پر جناب اسد الدین اویسی صاحب نے بہت اچھا بیان دیا. دوستو اس ویڈیو کے ذریعے سے میں آپ کو ایک اہم پیغام دینا چاہتا ہوں، ایک اچھی بات بتانا چاہتا ہوں جس بات کو شاید آپ نہیں جانتے. میں سمجھتا ہوں کہ اگر آپ اس بات کو جانتے تو اس طرح کی باتیں آپ سوشل میڈیا پر نہیں کرتے. دوستو اسلام سچا اور پکا مذہب ہے. اللہ تبارک و تعالیٰ اپنے قرآن مقدس میں ارشاد فرماتا ہے، ان الدین عند اللہ الاسلام، بے شک اللہ کے نزدیک جو سب سے اچھا اور سب سے ستھرا اور پاکیزہ دین ہے وہ دین اسلام ہے. اسلام ہمیں یہ سبق دیتا ہے، یہ درس دیتا ہے کہ اگر راستے میں کسی نے کانٹا رکھ دیا ہو یا کسی وجہ سے راستے میں کانٹا آ گیا ہو تو اسلام ہمیں یہ حکم دیتا ہے کہ اس کانٹے کو راستے سے اٹھا کر سائیڈ میں پھینک دو تاکہ کسی دوسرے انسان کو اس سے تکلیف نہ ہو. اسلام ہمیں یہ درس دیتا ہے کہ اگر راستے میں پتھر ہو تو اس پتھر کو اٹھا کر سائیڈ میں رکھ دو تاکہ اس راستے سے جو چلنے والے لوگ ہیں اس کا ایکسیڈنٹ نہ ہو جائے. اسلام ہمیں یہ سبق دیتا ہے. لیکن دوستو آج سوشل میڈیا کے جو دلال ہیں، سوشل میڈیا پر ایسی خبر مسلمانوں کے لیے بنائی جا رہی ہے، مسلمانوں کو آتنکواد کہا جا رہا ہے، یہاں تک کہ ہمارے مدرسوں کو بدنام کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے. سوشل میڈیا پر یہ باتیں بھی آپ کو سننے کو ملیں گی کہ ان کے مدرسے میں بچوں کو آتنکواد بنایا جاتا ہے. اس طرح کی باتیں آج سوشل میڈیا پر ہو رہی ہے. لیکن دوستو اسلام ہمارا جو دین ہے وہ امن و سکون چاہتا ہے. اسلام ہمیں یہ سبق دیتا ہے کہ تمہارے وجہ سے کسی کو تکلیف نہیں ہونی چاہیے، چاہے وہ کسی بھی دھرم کا ہو، ہندو ہو، مسلم ہو، سکھ ہو، عیسائی ہو، کسی بھی دھرم کو تم سے تکلیف نہیں ہونی چاہیے. لیکن آج سوشل میڈیا پر تمام مسلمانوں کو بدنام کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے. آج ایسا حال ہو چکا ہے کہ مسلمانوں کو بدنام کرنے کے لیے کچھ غیر مسلم بھی مسلمانوں کا لبادہ اوڑھ کر چلے جاتے ہیں اور کچھ کانڈ کرتے ہیں اور اس کے ذریعے سے مسلمانوں کو بدنام کرتے ہیں. دوستو اگر کوئی بھی حادثہ ہوتا ہے، کوئی بھی کانڈ ہوتا ہے، کوئی بھی جرم ہوتا ہے تو سب سے پہلے آپ اس مجرم کے بارے میں تحقیق کریں، اس کا آدھار کارڈ چیک کریں کہ یہ کس دھرم کا ہے. آج کچھ لوگ ایسا کرتے ہیں کہ اپنا دھرم بدل کر کچھ کانڈ کرتے ہیں اور اس دھرم کو بدنام کرنے کی کوشش کرتے ہیں. تو میں آپ سے بس یہی کہنا چاہتا ہوں کہ اچھی طرح سے تحقیق کریں. اور اگر دوستو خدا نہ خواستہ اگر کوئی مسلمان غلطی کرتا ہے تو اس کی وجہ سے تمام مسلمانوں کو ذمہ دار نہ ٹھہرائیں. جو مجرم ہے وہ مجرم ہے، چاہے وہ کسی بھی دھرم کا ہو. تو دوستو اس ویڈیو پر آپ اپنی کیا رائے رکھتے ہیں ہمیں کمنٹ کر کے ضرور بتائیں، اور اس ویڈیو کو اپنے دوستوں احباب تک ضرور شیئر کریں. خدا حافظ.